बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है हैदर जाफरी साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल आदात के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। जाफरी साहब से आज डिस्कस करना है जी, खान साहब का जो बयान आया। खान साहब कहते हैं आज़ादी या मौत के अलावा कोई गुलामी कबूल नहीं करूँगा। जिस तरह से मुझे कैद में रखा जा रहा है, मुझ पर जो जुल्म हो रहे हैं, जुल्म कह सकते हैं, या जिस तरह भी रखा जा रहा है, तो इसी के जवाब में उन्होंने कहा जी, मौत या आज़ादी के अलावा गुलामी कबूल नहीं करूँगा। और उसके अलावा उन्होंने कहा जी, उज़्मा खान साहिबा के ज़रिए उनका पैगाम जो बाहर आया, कहते फॉर्म 47 की हुकूमत का से क्या मुज़ाकरात हो सकते हैं। मुज़ाकरात के लिए चकज़ई साहब मौजूद हैं, वो करेंगे। और भी बहुत सारे सवालात हैं, वो भी जाफरी साहब से पूछूंगा। सबसे पहले जी पूछूंगा, खान साहब ने कहा है कि जी तारीख में किसी सियासी कैदी को ऐसे नहीं रखा जा रहा जैसे मुझे रखा गया। और वो दूसरा वो ये कह रहे हैं कि जी आज़ादी या मौत के अलावा कोई गुलामी कबूल नहीं कर सकता। इस कायनात तरह का में बयान असूल ही खान है, साहब का पहली दफ़ा आया। कायनात में असूल ही है। माओ ज़ेडुंग हो, नेल्सन मंडेला हो, सारे यही है। खुमैनी साहब हो, तो ऐसा ही होता है। लेकिन ये इसका मतलब ये आप समझ रहे हैं कि ये दोनों तरफ से अब कश्तियाँ जला दी गई हैं। और कोई बात नहीं, लेट्स सी। खून तो देना पड़ता है, कुर्बानी तो देनी पड़ती है, लेकिन अल्लाह कुर्बानी ले ले तो फिर मदद भी करता है। तो जिन लोगों के बच्चे गए हैं, जिनकी माएँ जो हैं वो आज तक रो रही हैं, जिनके बच्चों की लाशें नहीं दी गई, और बड़ी सीधी सी बात है, मैं बार बार अरशद शरीफ का क्यों जिक्र करता हूँ। अरशद शरीफ जो है वो इस पाकिस्तान को उसके खून से रोशनी मिलनी है। आप जो मर्जी कर लें, जो मर्जी कर लें, अरशद शरीफ के खून से इस पाकिस्तान को रोशनी मिलनी है, जो मर्जी हो जाए, और ये होगा। अरशद शरीफ है, ज़िले शाह है, और हज़ारों जो है सैकड़ों लोग हैं। बिल्कुल, तो कोई बात नहीं, गॉड हैज़ हिज ओन प्लान्स। बिल्कुल। जब सरकार ख़त्मी है मर्तबत बादशाह को ने फरमाया कि किसी ने एक की जान बचाई तो उसने इंसानियत की जान बचाई, और किसी ने एक को मारा तो उसने इंसानियत को मारा। तो इंसानियत तो कत्ल हो चुकी है, इंसानियत तो बाकी नहीं रही। कोई बात नहीं, देखते हैं कितनी देर और बाकी चीज़ें चलती हैं। मौला कायनात इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। फ़िरौन भी उस वक़्त तक बहुत मजबूत था जब तक उसने बनी इसराइल के बच्चे नहीं मारे थे। उसके बाद से फिर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ने एक एक करके क्राइसिस में फंसाना शुरू कर दिया। फिर एक बहुत बड़ा क्राइसिस आ गया जिसका नाम मूसा अलैहिस्सलाम है। वो घर से ही निकलता, तो हो सकता है इस बार भी घर से ही निकला है कोई। कोई बड़ी बात नहीं है, तो ऐसी कौन सी बात है। बिल्कुल। खान साहब लचक नहीं दिखा रहे, कब तक जेल बनती भी इसी नहीं तरह है रहेगी सर, सर? बनती भी नहीं है उसकी लचक दिखाना। मैंने कहा है कोई लचक तो दिखा के पहले दिन आ जाता। वो 2.5 साल उसने 2.25 साल सब्र क्यों किया। छोटा दरवाज़ा तो हमेशा से खुला हुआ है, बड़ा दरवाज़ा ही बंद है ना। सर झुकाए और बस सजदा करे और निकल आए। वो नहीं करेगा, उसकी तबीयत में ये नहीं है, उसके अंदर ही ये नहीं है। वो है ही एक और किस्म की पर्सनालिटी, और नहीं करता सर जी। वो कुछ नहीं होता। खान साहब की जान को खतरा है? बिल्कुल है, 100% है। और ये खान साहब की जान को खतरा है, और वो थ्रेट बढ़ रही है। और लेकिन स्पिरिचुअल पावर्स भी बहुत मजबूत है, देखते हैं अल्लाह क्या करेगा। लेकिन मुझे लगता है कि खान साहब की जान से ज़्यादा अब शायद किसी और की जान को भी खतरा हो सकता है। बहुत सारी चीज़ें बदल रही हैं, बहुत सारे होराइजन्स बदल रहे हैं। यू विल सी इट। मैं बार बार कह रहा हूँ, कोई ना कोई ऐसी चीज़ एकदम से ट्रिगर करेगी और चीज़ें बदल जाएंगी। ये कोई ऐसी चीज़ है जो आप बताना नहीं चाह रहे? सर बिल्कुल नहीं बताना चाह रहा, सच्ची बात है। क्योंकि कागज़ बहुत कुछ ऐसा भी बता देता है जो नहीं बताया जा सकता। अल्लामा साहब ने कहा था ना, आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं। मैं भी हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। बिल्कुल सर, आपने शॉक में डाल दिया कि ये नई चीज़, नया क्या चीज़ आने वाली मैंने है किसी इसके को लिए। ना तो मैं सस्पेंस डाल रहा हूँ, ना मैं कुछ डाल रहा हूँ।
لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس نظام نے بدلنا ہے، بالکل اور اس نظام کے کسی نہ کسی کو تو اس کی بینیفیشری کو اس کے اوپر ہونا پڑے گا، رولا تو ہوگا. دیکھتے ہیں، لیٹ دا گاڈ ٹو ڈیسائڈ who would be the successful, who would be the successor. کون کامیاب ہوگا اور کون اس کے پیچھے آئے گا. گاڈ ہیز his own plans. ایک ہی پلان ہوتا ہے کائنات میں، دوسرا بی پلان ہوتا ہی نہیں ہے. اے پلان از اے آف اللہ. بالکل کائنات میں صرف ایک پلان ہے، اے بی سی ڈی کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. اے پلان ہوتا ہے اور ہوتا ہی وہ ہے. بالکل دیٹ از پلان آف اللہ. بالکل. اچھا سر، وزیر اعلیٰ کے پی کے کی ملاقات جو سا ہے وہ کہتے ہیں کہ جی قومی اسمبلی میں قرارداد پیش کریں گے. آپ کو لگتا ہے کہ قومی اسمبلی میں قرارداد ہو جائے گی، پیش ہو جائے گی، عمران خان سے ملاقات ہو جائے گی، یہ منظور ہوگی؟ مگر ملاقات ابھی تک کوئی چانسز نظر نہیں آ ہوئے رہے. یا نہ ہوئے جی، اس نے جو کام کرنا تھا وہ کر رہی ہے، وہ کر لے گا. اصل چیز جس کے لیے عمران خان نے، بلکہ عمران خان تو میں نہیں کہتا، آئی کے کہتا ہوں، کیونکہ مجھے پتہ آئی کے کی انرجی کا کیا ہے. تو آئی کے نے جس پلان کے لیے سہیل خان افریدی کو لگایا تھا، وہ پلان تو ایگزیکیوٹ ہو چکا ہے. اب چیزیں اس طرف جا رہی ہیں نا. آپ دیکھیے گا ہوتا کیا ہے. آنے والا ٹائم بہت کچھ بتائے گا. بہت کچھ ہے سر. میں دیکھیں سیدھی سی بات ہے، نہ تو میں ڈرتا ہوں سوائے اللہ کے. میں نے کسی کو نہ جواب دینا سوائے اللہ کے. کسی نے میرا حساب بھی نہیں لینا، وہ اس مالک کو جا کے میں نے دینا. ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے کہ میں کسی سے ڈرتا ہوں یا نہیں کرتا ہوں. بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ اگر وہ قبل از وقت کر دی جائیں تو ان کی وہ ساری چیزیں، ان کی انرجیز ڈسٹرب ہو جاتی ہیں. میں سیدھی بات کرنے کا عادی ہوں. مجھے ایک بندہ بھی نہ سنے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. مجھے پتا ہے کہ میں نے جو کرنا ہے وہ اللہ نے اس کے ہاتھ میں. لیکن مجھے یہ ایک ایسا، آپ سمجھ لیں کہ کراس روڈز بنتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جہاں سے ڈی ریل بھی ہو سکتی ہیں چیزیں. ڈی ریل یا ڈی ٹریک؟ ڈی ٹریک، ڈی ریل، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی کہہ لیں اس کو. خود بخود ہی ہوں گی، آٹو پہ ہوں گی اللہ کی طرف سے. بالکل. وہ ایک چھوٹا سا کانٹا ہی ہوتا ہے نا ٹرین کے ٹریک کو بدلنے والا. بالکل. وہ ہلکا سا، وہ اللہ کی طرف سے بعض اوقات کو بلی گر جاتی ہے تو وہ کانٹا ادھر کو ہو جاتا ہے، تو ٹرین جاتی جاتی کہیں اور چلی جاتی ہے. ایسا ہی ہے. گاڈ ہیز ہز اون پلانس. بالکل. علیمہ خان صاحبہ کے 7ویں بار وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، مگر گرفتاری ابھی تک نہیں ہوئی. آپ کو لگتا ہے کہ گرفتاری ہو جائے گی؟ ہو بھی سکتی ہے کیونکہ کانسیکوینسز میں نے آپ کو کہا ہے نا کہ بہت سارے اٹھ سکتے ہیں بہت ساری چیزوں کو. اور اس وقت سر بڑی سیدھی سی بات ہے، میں اکیلا تو نہیں ہونا اس فیلڈ کو پڑھنے والا. بالکل. میرے سے بہت لائق آدمی ہیں، بلکہ جتنے لوگ اس پہ کام کرتے ہیں سارے لوگوں سے میں شاید سب سے کم جاننے والا آدمی ہوں. تو سر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کہیں کسی اور چیپٹر پہ جا کے اپنی رائے بھی تو دیتے ہوں گے نا کہ اے والا کام کر لو تو یا نہ کر لو. بالکل. تو بہت سارے لوگ ہیں جو کہیں اور اطلاعیں دیتے ہیں کہ جی اے ایسا نہ کر لو، اے ایسا نہ کر لو، اے والا نہ کرنا. بالکل. سر میں تو چھوٹا سا آدمی ہوں، میں تو بالکل عام سا آدمی ہوں. لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بڑے پاور کوریڈورز میں جن کے تعلق ہیں. ٹھیک ہے، they are telling them. ٹھیک ہے. سوال ہوا شاہ محمود قریشی صاحب سے مفاہمت کے حوالے سے. انہوں نے کہا جی عمران خان کے ساتھ ہوں اور عمران خان کے ساتھ ہی رہوں گا. شاہ محمود قریشی نہیں چھوڑتے جی. ہی از اے ویری گڈ مین. شاہ محمود قریشی کی اولاد بھی ان جیسی نہیں ہے. ہی از دی اونلی مین. ٹھیک ہے، اتنی سی بات ہے. سر لاسٹ میں بس آپ کا وہ ایک جملہ ہوتا ہے جی آئی کے از کمنگ، اب اس میں کتنا ٹائم ہے؟ تھوڑا سا ٹائم اللہ کی مرضی سر، میری مرضی سے تھوڑی ہونا ہے. میں نے آپ کو 2.5 کا ایک فارمولا بتایا تھا، مجھے ایسٹرولوجی میں وہ سمجھ آتا ہے. دیکھتے ہیں اللہ کی مرضی اس کو بھی بدل دے تو اس کے ہاتھ میں. میرے کہنے سے ہونا ہے. بالکل. میرے کہنے سے ہونا ہوتا تو جس دن وہ قید ہوا تھا اس سے اگلے دن باہر ہوتا. میرا کاغذ تو یہی کہہ رہا تھا کہ زیادہ سے زیادہ ہفتے کی یا چند ہفتوں کی بات ہے. میں بار بار اپنی وہ جو پریڈکشن میری نہیں صحیح نکلی، میں اس کو ریپیٹ کیوں کرتا ہوں؟ مجھے پتا ہے یار، مجھے اپنی انسان کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے. میرے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، اس نے کرنا ہے. بالکل. اور اس نے کر دیا ہوا ہے، بس اب ایگزیکیوٹ ہونا باقی ہے. پی ٹی آئی والوں کو کوئی جلد خوشخبری مل رہی ہے؟ اللہ کی مرضی جی، مجھے کیا پتا کس کو کیا خوشخبری مل رہی ہے. ٹھیک ہے. وہ ایک وسے گی تو ایک اجڑے گی بھی تھے نا.
یہ تو ہے. بس بہت شکریہ سر. بسم اللہ. حیدر جعفری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. خان صاحب کے حوالے سے بات ہوئی. جعفری صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے. اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور جعفری صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. اسلام پاکستان.